الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين الذي كان نبيا وأعلم بين الله والدين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الراشدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسولا إلى بني إسرائيل، قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر، قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الإسلام جعل ولا يولع، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وعامرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلموا عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا حضور نبی رحمت شفیع امت خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کرنے کے بعد دعائے رب العالمین مجھے کلمات حق کا قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو اللہ بحیثیت مسلمان زندگی اور کسی پہ ایمان نصیب فرمائے. بحیثیت مسلمان رہتے ہوئے اپنے نظریات پر کامل ایمان یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو معلوم ہے کہ میری وہ رسمی تقریریں نہیں ہوتی، جب دو چار موضوع نہیں بلکہ پورا پورا سال بھی موضوع نیا ہوتا ہے. تو آج 23 دسمبر ہے، اتوار کو 25 دسمبر، تو بڑے دن کے حوالے سے، عیسائیت کے حوالے سے، کچھ اسلام کے حوالے سے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ میری باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں توجہ کے ساتھ سننے کی کوشش کریں، تاکہ آپ کچھ سن سکیں، کیونکہ فتنوں کا دور ہے. حضور نے جو فرمایا وہ برحق فرمایا، صبح کو مسلمان تو بندہ شام کو کافر ہوگا بعد نماز، اور شام کو مسلمان ہوگا تو صبح کو کافر بن چکا ہوگا. ہماری ہی مسلمان ہیں جو انتہائی کھٹیا کلمات کہہ جاتے ہیں، وہ جی یورپ والے ہم سے بہت اچھے ہیں، یہ اگر اچھے ہیں تو پھر ادھر چلے جاؤ. قرآن نے تمہیں اچھا نہیں کہا، سمجھا نہیں دیکھا؟ قرآن نے بالکل یہودیوں کو اچھا نہیں کہا، قرآن نے بالکل عیسائیوں کو اچھا نہیں کہا، قرآن نے یہ اچھا کہا ہے: کن تم خیر امہ،
تم بہترین امت ہو، یہ اگر لقب ہے تو حضور کی امت کا لقب، کسی امت کا نہیں۔ بڑا گھٹیا جملہ ہے، کچھ ہم سے گورو والے بہت بہتر ہیں، ان کا نظام دیکھو، ان کے معاملات دیکھو، ان کا عدل و انصاف دیکھو، یہ انتہائی گھٹیا سوچ ہے۔ اگر آپ میں سے بھی پیدا ہے تو توبہ کرے، آپ کو بہت سارے مسلمان نظر آئیں گے، وہ کہیں گے وہ آپ سے بہت بہتر ہے۔ خدا کی قسم ہم پوری کائنات میں حیثیت مسلمان تمام امت سے بہتر ہے۔ دیکھیے مسلمان کو امت ہے جن کا تمام انبیاء پر ایمان ہے، تمام رسولوں پر ایمان ہے، تمام صحائف پر ایمان ہے، تمام کتابوں پر ایمان ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، میرے اور آپ کے ایمان میں یہ شامل ہونا چاہیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی برحق ہے، عیسیٰ علیہ السلام نبی برحق ہے، رسول برحق ہے، صاحب کتاب و شریعت ہے، یہ برحق ہے، بس اتنا۔ باقی اتباع فرما برداری ہم نے اگر کرنی ہے تو صرف حضور رحمت العالمین کرنی ہے، صرف ان کو نبوت کی حد تک۔ دیکھو میری باتوں پہ غور کرنا، آپ کو سمجھ آ گئی کہ باقی یہ ہمارے علم میں ہونی چاہیے، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم انبیاء کو ان کی نبوت، ان کی رسالت، ان کی شریعت، ان کی کتاب، ان کے صاحب، ان پر ایمان رکھ اتنا۔ باقی آگے اعمال کی بات ہے تو پھر یہ یاد رکھے، اعمال میں صرف حضور کی شریعت پہ ایمان، اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے، اور حضور کے اشارات عالیہ پر ہمیں عمل کرنا ہے، اس کی دلیل۔ ابتدائی مدنی دور میں یہودی کافی آباد ہے، مدینہ طیبہ میں، اور کچھ یہودیوں کے مراسم عمر بن خطاب کے ساتھ بھی تھے، تو لوگوں نے کہا بھائی عمر اگر آپ ہمیں کہو نا ہم آپ کو تورات کی اچھی باتیں لکھ دیتے ہیں، اچھی اچھی باتیں، تو میں ٹھیک ہے۔ انہوں نے کر دی، جب لکھ کر دے دی تو حضور کے سامنے آ کے عمر بن خطاب پڑھنے لگے، سیدنا ابوبکر صدیق بھی تشریف فرما تھے، حضور کا چہرہ انور غصے سے سرخ ہو گیا، وہ تو پڑھنے میں لگے ہوئے تھے۔ ابوبکر صدیق نے فرمایا بھائی عمر بس کرو، جب رک گئے حضور نے فرمایا میرے حصے کی امت تم ہو، تمہارے حصے کا نبی میں ہوں، لو قرآن موسیٰ و عیسیٰ حی النطوائی، اگر اس وقت موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام بھی موجود ہوتے تو وہ بھی میری تابع داری کرتے۔ ہمیں اور یہ بھی یاد رکھے، آج نوصل خیال مسلمان کو چاہے ان کی سوچ گھٹیا ہے، ہمیں بھی عیسائیت کا مطالعہ کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بھی یہودیت کا مطالعہ کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، اور ہاں کریں اہل علم لوگ کریں۔ اگر آپ تورات کی نیل پر تمہیں بھرنے گئے ایمان دے کر سے پھر کیا کرے گا، ہر ہر بات پہ غور کیجیے ذرا۔ ہر کمرے میں خطاب کو روک دیا گیا تو ہماری کیا حیثیت ہے؟ پر میں نہیں مطالعہ کرنا، تورات کی بات نہیں پڑھنی، قیامت تک کے لیے ہماری اس کو ہدایت کے لیے کافی ہے تو قرآن کافی ہے، حضور کی ذات انور کافی ہے، ہمیں کسی مذہب کے مطالعے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم یہودیت کا مطالعہ کریں، ہم عیسائیت کا مطالعہ کریں، ہاں ہمیں شوق ہے، اللہ نے وقت دیا ہے، پھر اسلام کا مطالعہ کیجیے، میرے نبی کی سیرت کا مطالعہ کیجیے۔ اب آئیے ہمارے بچوں کے ذہن سے لے کر بابے کی منظر تک ہم کیا کہتے ہیں، بڑا دن آ گیا۔ عیسائیوں نے ہمارے ذہن
بڑا دل بڑا دل فلسفے بہت بہنت تحریریں ہماری سوچ فکر بڑا دل آ گیا ایسے ہے اسلام میں یہ بڑا دل نہیں ہے میں جو دلیل دوں گا آپ کا ایمان باقی کہنا صحیح کیا ہے بڑا دل نہیں ہے میری نظر میں اور اسلام کی نظر میں تین بڑے دل ہیں کون سے تین بڑے دل نمبر ایک سب سے کائنات میں بڑا دل وہ ہے جس دل میں اللہ نے حضور رحمت للعالمین دنیا میں بھیجا سید المرسلین محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا کیا ہے کائنات میں سب سے بڑا دل وہ ہے اور دوسرا بڑا دل کون سا ہے جمعہ کا دل ہے حضور نے فرمایا یہ سید الایام تمام دنوں کا سردار ہے حضور نے فرمایا الجمعہ تو عید للمومنین میری امت ایمانداروں کے لیے جمعہ عید کا دل ہے اور میرے نبی نے فرمایا الجمعہ تو حج المساکین میری امت کے جو غریب لوگ ہیں جو حج پہ نہیں جا سکتے لیکن پورے اہتمام سے محبت سے تیاری کر کے جلدی مسجد میں آ جاتے ہیں سارے کام چھوڑ دیے فرمایا ان کے لیے جمعہ کا دن حج کا دن ہے بڑا دن کون سا ہے جمعہ کا جمعہ نمبر تین جس کو قرآن پہلا اللہ قرآن میں فرماتا ہے بڑا دن قیامت کا دن ہوگا خمسین الف سنہ وہ دن حساب و کتاب کا دن قرآن کہہ رہا ہے 50,000 سال کا دن ہوگا یہ بڑے تین دن ہیں حضور کی ولادت کا دن جمعہ کا دن یا قیامت کا دن 25 دسمبر کوئی بڑا دن نہیں ہے کوئی بڑا دن نہیں ہے چھوڑ دیجئے ذہن سے نکال دیجئے یہ مشرکین کے عقائد میں ہے ہر عقائد میں نہیں ہے ہر بات میں پہلے غور کیجیے گا تو بڑا دن 25 دسمبر نہیں ہے بڑا دن اور بات دسمبر کا اختتام ہو رہا ہے نیا سال مبارک ہو بھائی دسمبر کا اختتام جنوری کی ابتدا یہ عیسائیت کے لیے ہمارے لیے نہیں ہے یہ یہودیت کے لیے ہمارے لیے نہیں ہے ہمارا سال کا پہلا دن جو محرم الحرام ہے ہمارا سال کا آخری دن 30 یا 29 دن حجہ ہے ہم مبارک دیتے ہیں اسلام کے مبارک کا تصور ہی نہیں ہے اور پھر آپ ذرا غور کیجئے یہود و نصارہ کے اس سال کے نئے شروع ہونے پر اور اختتام پر کیا ہوتا ہے آپ اس سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کلب کھل جاتے ہیں بڑے بڑے ہوٹل کھل جاتے ہیں اس رات شراب عام چلتی ہے برائی عام چلتی ہے کیا مسلمان مبارک تھے آخری سال کا آخری دن اگلا نیا سال شروع ہو رہا ہے اس رات میں آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ دنیا میں کیا کچھ ہوتا ہے تو لہذا حیثیت مسلمان ہمیں سمجھنا چاہیے ہمیں اپنے عقائد کا علم ہونا چاہیے اور ہم یاد نہیں کرتے میری ہر بات ہر موضوع پہ ہوتی ہے اس لیے میں گناہ گار آپ کے سامنے بات کر دیتا ہوں تاکہ آپ اپنے عقائد کا علم ہو پھر دیکھیے دنیا میں تین بڑے مذہب اسلام عیسائیت یہودیت یورپ کے جو محققین ہیں ریسرچر ہیں ان کے نزدیک پہلے نمبر پہ عیسائیت دوسرے نمبر پہ یہودیت تیسرے نمبر پہ اسلام چند سال قبل ان کی ریسرچ یہ ہے کہ اب پہلے نمبر پہ عیسائیت ہے اسلام جو تیسرے نمبر پہ تھا دوسرے نمبر پہ آ گیا ہے اور جو دنیا میں تیزی سے مذہب پھیل رہا ہے وہ اسلام پھیل رہا ہے تیزی سے جو مذہب پھیل رہا ہے وہ اسلام پھیل رہا ہے اتنا تیزی کے ساتھ یورپ کے لوگ یہ مجبوراً ڈر خوف کی وجہ سے مسلمانوں کے ذہنوں کو خراب کرنے کے لیے
رہی ہے. کبھی تو جانے پیارا سلام کے بعد اللہ سما بعد اللہ دل دکھتا ہے. خاکے شاید کرتے ہیں تاکہ مسلمان ہوتا تو پھر ہوں. کبھی ہمارے قرآن کو پاؤں کے نیچے ہوتا جاتا ہے اور کبھی قرآن کو گٹر میں ڈالا جاتا ہے تاکہ مسلمان اسلام سے دور ہوں. میرے نبی رحمت کے کیا فرمان ہے؟ آج اسلام جانو بلا جولا. اسلام دنیا میں غالب ہونے کے لیے آیا ہے, مقبول ہونے کے لیے نہیں آیا. اور پھر حضور نے یہ بھی ارشاد فرمایا, فرمایا سب سے بہترین امت خوش نصیب میری امت ہے, اس کی ابتدا میں میں ہوں, درمیان میں امام مہدی ہوں گے اور آخر میں عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. پھر حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا پھر وہ وقت آئے گا روح زمین میں ایک گھر بھی غیر مسلم کے نہیں ہوگا, ہر گھر میں اسلام داخل ہو جائے گا. تیری سے مذہب پھیل رہا ہے تو اسلام پھیل رہا ہے. کچھ سالوں کے بعد آپ دیکھیں گے ان کی ریسرچ ہوگی اور وہ اپنی زبانوں سے کہہ رہے ہوں گے اسلام پہلے نمبر پہ آ گیا ہے. کیوں؟ اس لیے قرآن نے بھی کہا دیا, کہہ دیا ہے لیکن میرا ہوں والا دین کل نے میرے حبیب دین کو تمام دینوں میں میں نے غالب کر دے رہا ہے. اور میرے نبی نے زمان نبوت سے فرما دیا اسلام یہ غالب ہونے کے لیے آیا, مغلوب ہونے کے لیے آیا. پھر آئیے عیسیٰ علیہ السلام کی کیا نبوت رسالت پوری کائنات کے لیے؟ نہیں, رسولا الى بنی اسرائیل, اور ہم نے رسول بنا کے بھیجا بنی اسرائیل کی طرف. جس بستی میں, جس گاؤں میں, جس شہر میں بنی اسرائیل کے لوگ تھے, حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے نبی بن کے آئے, قرآن کہہ رہا ہے. اور حضور کے مطابق ایمان تازہ ہوتا ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, میرے نبی فرما دیجئے ہم نے تمہیں پوری انسانیت کی جانب رسول بنا کے بھیجا. وہ عربی ہو, وہ اجمی ہو, وہ گورا ہو, وہ کالا ہو, بنی اسرائیل کا ہو, کسی خاندان کا ہو, حضور کی نبوت آفاقی ہے. حضور کی نبوت آفاقی ہے. مشرق سے مغرب, شمال سے جنوب, ہر عربی اجمی گورے کالے کے لیے نبوت عامہ, رسالت عامہ ہے. تو وہ ذات سرور کون ہے؟ پھر آگے چلے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق خود عیسائیوں کے یہودیوں کے عقائد کتنا فاصل ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, یہودیوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام تو ناجائز اولاد ہے. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کبھی ہماری زبان سے کسی کے متعلق گھٹیا جملہ نکلے نا, گناہ تو حرام زیادہ ہے. یہودیوں کے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق یہ عقائد ہے اور دنیا کی کم زد قوم عیسائیت کی قوم ہے کہ آج بھی ان کا گٹھ جوڑ, ان کا تعلق, ان کی دوستی یہودیت کے ساتھ ہے. وہ ظالم ایسے ہیں کہ معاذ اللہ نبی کو اتنا بڑی گالی دے رہے ہیں. سمجھا رہے ہیں میری بات؟ میں کہتا ہوں ہر بات پہ آپ غور کرے گا کہ وہ اتنا بڑی گالی دے رہے ہیں. قرآن میں اللہ کریم نے ایک اور بات فرمائی, عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق عیسائیوں کا کیا نظریہ؟ انتہو سلاسا, تین خدا کہنے سے رک جاؤ, خیر اللہ کو تمہاری بہتر ہے. انہو اللہ الہ واحد, اس پوری کائنات میں اللہ ایک ہی رب ہے, ایک ہی معبود ہے. تین خدا کیا عیسائیوں کی نظریہ؟ عیسیٰ علیہ السلام یا تو خدا ہے, یا خدا کے بیٹے ہیں, یا خدا ان کے اندر جس طرح ہم پانی میں شکر چینی مرچ کر لے تو گھل مل جاتی ہے, معاذ اللہ خدا گھل مل گیا ہے, یا بات کا عقیدہ یہ ہے کہ مریم بھی خدا ہے معاذ اللہ. یہ مشرکانہ عقائد ہیں عیسائیوں کے, یہ مشرکانہ غلط عقائد ہیں عیسائیوں کے. اس کے نوازی ہمارے قریب ہیں, بڑے عجیب و غریب اقوال میں پڑھتا ہوں کہ حیرانی ہوتی ہے. لکھا ہوا ہے اللہ کا بیٹا پیدا ہو گیا معاذ اللہ, دسمبر آیا خوشی رایا, ساری کائنات کا بادشاہ
غور کریں، یہ میں چونے خود پڑھے ہیں، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. ساری کائنات کا بادشاہ کھرلی میں آیا، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں ہمارے علاقے میں لکھے ہوئے کرنا. تو یہودیت بھی مشرق قوم کا نام ہے اور عیسائیت بھی مشرق قوم کا نام ہے. آگے جائیں، عیسائی قوم نے ایک اور کام شروع کیا. وہ کیا کام کیا؟ حضرت مریم سلام اللہ علیہ کو دیکھ کر کہ ان کی شادی نہیں ہوئی تھی، شادی کرنی چھوڑ دی. یورپ میں، دنیا کے اندر، پاکستان میں، ہمارے علاقے میں گرجے ہیں، نوجوان بچی آ گئی، ہم مریم ہیں، کماری مریم کی طرح رہیں گی. یورپ کی تحقیق میں نہیں کہہ رہا، کھلے الفاظ میں، فرانس میں بے خصوص کا 80% بچے حرام زادے پیدا ہو رہے ہیں ہندو میں. 80% اس آر میں ہندو میں نوجوان بچوں کے چلے جانا، پھر جی اس علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی، لہٰذا نوجوان کی شادی کے بغیر. تو آپ دیکھیے ذرا غور کیجیے، انہوں نے کہا کہ یہ ہم رہبانیت اپنا رہے ہیں، اور ہمارے قرآن نے کیا کہا؟ رہبانیت میں تروہا، رہبانیت کی ابتدا انہوں نے کی. چھوڑ دو شادی، چھوڑ دو رشتے داروں کو، چھوڑ دو والدین کو، چھوڑ دو بہن بھائی کو، چھوڑ دو خاندان کو، چھوڑ دو گرجے میں الگ عبادت کے لیے بیٹھ جاؤ، یہ رہبانیت ہے اور رحمت نہیں رہی. اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، اکیلے بیٹھ جاؤ، خاندان کو چھوڑ دو، ایسی عبادت کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. نہیں، شادی کرنا کتنا بڑی عبادت ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے بندے کو خواب، میں نے خواب دیکھا، ایک بزرگ وہ تھے جنہوں نے شادی نہیں کی، پوری زندگی عبادت میں گزار دی، اور دوسرے بزرگ وہ تھے جنہوں نے شادی کی، ان کی عبادت کم تھی، لیکن جس بزرگ نے پوری زندگی دن رات عبادت میں گزار دی، ان کو خواب میں دیکھا کہ جنت میں ان کا درجہ نیچے ہے، اور جنہوں نے شادی بھی کی، جنہوں نے کاروبار بھی کیا، جن کی اولادیں بھی ہوئی، جنہوں نے اللہ اللہ بھی کی، ان کے درجے اوپر ہیں. وہ حیران، پوچھا کیا بات کیا ہے؟ کہا جنہوں نے حضور کی سنت پہ عمل کر کے شادی کی ہے. اسلام میں رحمانیت نہیں ہے، تم اپنے آپ کو اللہ والا بنا لو، شادی نہ کرو، خاندان سے الگ ہو جاؤ، اسلام میں یہ بات نہیں ہے. اسلام کہتا نہیں، تم چاہتے ہو تمہیں اللہ کا قرب مل جائے، پھر وہ طریقہ اپنا تو تمہارے رسول ہاشمی کا طریقہ. اسے آگے جان، ہمیں اسلام کیا کہتا ہے؟ آج ہمارے حکمران کھٹیا ملا یورپ کی مثالیں دیتے ہیں، ان کے ساتھ تعلق رکھنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہیں. کیا اسلام میں کیا حق ہے؟ قرآن نے کیا کہا؟ کیا یہودیوں سے دوستی کرو؟ کیا اسلام نے کہا عیسائیوں سے دوستی کرو؟ اب آئیے قرآن کیا کہتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو، یہود و نصارا کو دوست نہ بناؤ. ہمارا گزارا ہی نہیں. کوئی گھٹیا مزاج آ کر کہتا ہے ہماری معیشت نہیں چل سکتی، کوئی کہتا ہے ہم ان کے پیچھے چلے گا تو نظام چلے گا، یہ ساری باتیں غلط ہیں، یہ سب غلط ہیں، یہ سب اسلام دشمنی ہے. یہ یہود و نصارا سے دوست اسلام کہتا ہے، یہ آپس میں دوست ہے، تمہارے کبھی دوست نہیں ہے. اگر میں یہاں باتیں کروں تو بہت ساری باتیں میں کر سکتا ہوں، لیکن اگلی اسی عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہنے کی ذرا، جب حضرت مریم سلام اللہ علیہا یہاں قدرت الہی سے جبریل امین سے پھونک مارنے سے حضرت مریم سلام اللہ علیہا امید سے ہو گئے، اور پھر بستی سے الگ ہو کر بیٹے کو جنم دیا، خاندان والوں نے کہا مریم تو بڑی پاکیزہ خاتون تھی، یہ نبوت کے گھرانے سے ہے، ان کا تعلق خاندان بڑا اعلیٰ ہے، ان کے خالو زکریہ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اور یہ کیسا کام کر دیا، کیسا کام کر دیا. اب قرآن نے کہا
لوگ جمع ہو گئے مریم کیا کر دیا تو نے تیری شادی نہیں ہوئی تیرا بچہ کیسے ہو گیا تو اللہ نے فرمایا مریم تو نے اشارہ کرنا ہے باہر اشارہ بھی رہے اپنے بیٹے کی جانے کہ اس کا جواب میرے بیٹے نے دینا ہے قوم نے کہا کیسی مریم ہے غلطی بھی ہوگی جرم بھی کر دیا ناجائز بچہ بھی پیدا ہو گیا ہمیں بھی بیوقوف بنا رہی ہے لوگ جمع ہو گئے تیسرے دن یا ساتویں دن یا تھوڑے اصل کیا پیدا ہوئے تھے لوگ جمع ہو گئے آپ سے پوچھا گیا بنگورے میں تھے آپ اٹھ کے بیٹھے قال انی عبداللہ ہمارا عقیدہ وہی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام نے خود بیان کیا سبحان اللہ توجہ مشرق قوم ہے عیسائی قوم یہودی قوم مشرق قوم ہے ہم وہ عقیدہ بیان کر رہے ہیں جو قرآن نے بیان کیا ہے سورہ مریم جب کفار مکہ مشرکین مکہ نے دیکھا مسلمان مکہ سے اٹھتے ہیں ہجرت کرتے ہیں حبشہ پہنچ جاتے ہیں حبشہ میں ان کو پناہ مل جاتی ہے تو یہاں بھیجے کوئی مکہ مکرمہ میں کوئی یہاں سے جائے اور حبشہ نجاشی بادشاہ سے کہے کہ تمہارے ملک میں دہشت گرد لوگ آ گئے ہیں تاکہ وہاں پہ پناہ نہ ملے میں واقع تھوڑا تفصیل ہی ہے میں مختصر اپنے مقصد کی بات چلو نجاشی بادشاہ نے بلایا حجاج بن طیار آئے کچھ صحابہ اور بھی آئے نجاشی بادشاہ کا دربار سجا ہوا ہے پورے وقار سے روب سے اسلام کی برکت تھی اور کلمے کی بڑی برکت تھی بالکل مقبول نہیں ہوئے پورا دربار بھرا ہوا ہے پورے وقار سے حجاج بن سامنے آئے اس نے سوال کیا نجاشی بادشاہ نے حضرت مریم کے متعلق تم عیسائی تھے نا حضرت مریم کے متعلق تمہارا کیا عقیدہ ہے تمہارا کیا نظریہ ہے قربان جائیے نجاشی کے دربار میں حضرت مریم سلام اللہ علیہ کے متعلق حضرت جعفر نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کی جب تلاوت کر کے فارغ ہوئے نجاشی بادشاہ ان کے پادری پر اتنا اثر ہوا کہ رو رو کر داڑھی کی دار ہو چکی تھی دن کا اٹھایا نجاشی بادشاہ نے اور کہا جو تم نے ہماری مریم کے متعلق تمہارے قرآن نے بیان کیا ہے نہ ایک تنکے سے کم شان بیان کی ہے نہ سے زیادہ بیان کی ہے جو حق تھا تمہارے قرآن نے وہی بیان کیا ہے اب اصولی مریم کو دیکھیے تھا غور سے اب عیسیٰ علیہ السلام اٹھ کے بیٹھ گئے قال انی عبداللہ لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں آتا لیا کتاب اللہ نے مجھے کتاب دی وجعلنی نبیا اللہ نے مجھے نبی بنایا وجعلنی مبارکا اور اللہ نے مجھے بڑا بابرکت بنایا جہاں کہیں میں ہوں جہاں بھی رہوں اللہ نے مجھے بڑا بابرکت بنایا وآوصانی بالصلاۃ والزکاۃ اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں نماز بھی پڑھوں اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں زکات بھی ادا کروں میں جہاں بھی رہوں جب تک میری زندگی ہے میں یہ نیک عمل کرتا رہوں جوانوں عیسیٰ علیہ السلام اپنی بات کیا کرتے ہیں وَبَرْنَمْ بِوَالَدَتِ اور میرے اللہ نے مجھے ابھی چند دن کے ہیں میرے اللہ نے مجھے یہ بھی حکم دیا ہے اے عیسیٰ ابن مریم تو نے اپنے ماں کے ساتھ محبت شفقت ادب احترام کا رشتہ برقرار رکھنا ہے ہمیشہ اپنی ماں کے ساتھ انہیں بھلائی کرنی ہے عیسیٰ علیہ السلام کا بھولے میں کہہ رہے ہیں پوری دنیا کو بتا رہے ہیں ہمارا پیدا یہی ہے آگے دیکھیں قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات بھی بیان کیے پہلا معجزہ بیان دیا کہ میں مٹی سے پرندے بناتا ہوں تیرم بیزن اللہ اللہ حکم سے وہ اڑ جاتے ہیں وہ اوپر اور اپنا اور ابرس میرا دوسرا مجزا یہ ہے جو آنکھوں سے اندھا ایک ہے ڈیلے ہوں آنکھیں موجود ہوں دور نہ ہو اکما اس اندھے کو کہتے ہیں جس کے آنکھوں کا نشان بھی نہ ہو جس کا نشان بھی نہ ہو فرمایا میں ہاتھ لگاتا ہوں تو دیکھنے لگ جاتا ہے حکمت کا دور تھا عیسائیت میں بڑی حکمت عروج میں تھی لیکن یہ چند بیماریاں ایسی تھیں جس کا کسی کے پاس علاج نہیں تھا لیکن اللہ کریم نے آپ کو یہ بول ڈال دیے آپ ہاتھ لگاتے تو دیکھنے لگ جاتے لوگ
بعض کی بیماری کا مریض جسم پھول پہلی کہتے ہیں یہ علاج نہیں تھا پوری عیسائیت حکیموں کے بعد آپ بھارت لگاتے تو بندہ ٹھیک ہو جاتا وہ یہ موقع اور میں اللہ کے حکم سے مردے بھی زندہ کرتا ہوں اور آپ نے کئی مردے بھی زندہ کیے آخری آپ نے موضع بیان کیا وَحُلَتْ بِحُلْ بِمَاتَ عَقْرُونَ وَمَاتَ دَقْرُونَ میں تمہیں بتا سکتا ہوں جو تم گھروں میں کھاتے ہو یا چھپا کے رکھتے ہو بچوں سے یہ موضع قرآن نے بیان کیے میرے بھائیو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اشارہ فرمایا آخر میں جو نبی تشریف لائیں گے میں اپنے آپ کو ان کی نادین کے تسمے کھولنے اور بھاگنے کے لائق بھی نہیں سمجھتا وہ اتنا بڑی شان والے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے ہر امتی کے گھر کا علم ہے کیا کھاتا ہے کیا بناتا ہے کیا چھپا کے رکھتا ہے تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے علم کے متعلق بیان کیا ہے پھر حضور کے کیا کہے حضور نے تو ارشاد فرمایا اودی تو ہے من اولین و آخرین اللہ نے مجھے پوری کائنات کے علم دیا جو پہلے کے لوگ تھے جو بعد میں آئے تو میرے بھائیوں آپ نے کافی باتیں میری غور سے سنی تو 25 دسمبر عیسائیوں کے لیے بڑا دن ہے ہمارے لیے بڑا دن نہیں ہے ہمارے لیے بڑا دن وہی ہے جس دن حضور رحمت للعالمین پیدا ہوئے ہیں ہمارے لیے بڑا دن وہی ہے جو جمعہ کا دن ہے ہمارے لیے بڑا دن وہی ہے جو میسر کا 50 سال کا دن ہوگا مبارکبادی میں دیں ہمارا سال نہیں ہوتا سال جو ہوتا ہے اور یہ سال کے اختتام پر ابتدا پر شناب اور گنا عام چلے کیا تیرا میرا زمین اتنا مردہ ہو گیا ہے کہ مبارکبادی پیش کرے میں چند عقائد کی باتیں بھی کی ہے اگر آپ اس جمعے کو جو آپ نے سنایا تنہائی میں بیٹھ کے بار بار غور کریں تو آپ کو عقیدے پہ رشک بھی آئے گا خدا کا شکر بھی ادا کریں گے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے اور جتنا امتیں ہیں سب سے بہترین امت بنایا ہے اللہ تعالیٰ کا حامی ناصر ہوگا کہ مسلمان